السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والآقبة للمتقين، وصلى الله على محمد خاتم النبيين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. أما بعد، قال الله تعالى في قرآنه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. محترم ناظرین، میں آپ کے سامنے ایک چھوٹی سی تقریر پیش کرنا چاہتا ہوں جس کا موضوع ہے امانت میں خیانت. حضرات گرامی، ابھی ابھی میں نے آپ کے سامنے موضوع کی مناسبت سے سورہ آل عمران کی ایک چھوٹی سی آیت تلاوت کی ہے، جس کا ترجمہ یہ ہے: جو شخص خیانت کرے گا وہ خیانت کری ہوئی چیز قیامت کے دن لے کر آئے گا، پھر ہر شخص کو اس کے اعمال کا پورا پورا بدلہ دیا جائے گا اور وہ ظلم نہ کیا جائے گا. یعنی اس آیت کا مطلب یہ ہوا کہ اگر کسی کو امانت کا مال سونپا جائے تو اس کا فرض بنتا ہے کہ وہ اسے صحیح مصرف میں استعمال کرے. اگر اس نے غلط ثلط حساب لگا کر امانت میں خیانت کی تو اسے یاد رکھنا چاہیے کہ کل قیامت کے دن خیانت کردہ چیز وہ اپنی کمر پہ لادے ہوئے اللہ کے دربار میں حاضر ہوگا. اسی طرح اسی سلسلے میں صحیح بخاری و مسلم کی ایک طویل حدیث ملتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن وعظ فرمایا اور اس میں خیانت کا خصوصیت سے ذکر کیا. اس کی قباحت بیان کرتے ہوئے فرمایا: جس نے دنیا میں جو کچھ خیانت کیا ہوگا اسے اپنی گردن میں لادے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے حاضر ہوگا، آپ سے سفارش کی درخواست کرتے ہوئے فرمائے گا: یا رسول اللہ، میری مدد کیجئے. آپ اس وقت اسے صاف صاف جواب دے دیں گے: لا املک لک شیئا قد ابلغتک، میں تیرے لیے کسی چیز کا مالک نہیں ہوں اور نہ تیری مدد کر سکتا ہوں، میں نے دنیا میں تجھ تک یہ بات پہنچا دی تھی. صحیح بخاری کی ایک دوسری روایت ہے، آپ کے ایک خادم نے غنیمت سے ایک چادر چرا لی تھی، جہاد میں تیر لگنے کی وجہ سے وہ شہید ہو گیا. لوگوں نے اسے شہادت پر مبارکباد دی کہ جنت مبارک ہو، یعنی شہید ہو گیا، جنت میں جائے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: ہرگز نہیں، اللہ کی قسم، خیبر کی جنگ میں مال غنیمت تقسیم ہونے سے پہلے اس نے جو چادر چرائی تھی وہ تقسیم نہیں ہوئی ہے. یعنی ایک چادر کی خیانت کی وجہ سے وہ دوزخ میں چلا گیا. جب لوگوں نے وعید سنی تو ڈر کے مارے ایک صاحب اٹھے اور چمڑے کے ایک یا دو تسمے لا کر آپ کی خدمت میں حاضر کیے. آپ نے فرمایا: یہ ایک یا دو آگ کے تسمے واضح رہے کہ امانت میں خیانت کردہ منافقین کی علامتوں میں سے بھی ایک علامت ہے. آج مسلم معاشرے میں خیانتیں بالکل عام ہوتی جا رہی ہے. آج کتنے ایسے لوگ ہیں جو قرض کے بہانے پیسے لے کے فرار ہو جاتے ہیں. آج کتنے ایسے لوگ ہیں جو اپنے بھائیوں کو دھوکہ دے کر ان سے پیسے اینٹتے ہیں. کیا ہمیں اللہ کا ڈر نہیں؟ یہ نہ سمجھے کہ جیسے چاہے پیسے بٹور لے، اس کی کوئی پکڑ نہیں ہوگی. جن لوگوں کو دھوکہ دے کر اگر کسی نے ان کا مال کھایا ہوگا تو کل قیامت کے دن سارے لوگ دعویدار بن کر ہمارے سامنے کھڑے ہوں گے. اس دن پیسے تو ہوں گے نہیں کہ دعوے داروں کو دے کے چکتا کر دے، چنانچہ ہماری نیکیا ہوگی، ہماری ایک ایک نیکیا دعوے داروں کو دے دی جائے گی. اور جب نیکیا ختم ہو جائے گی، دعوے دار باقی رہ جائیں گے، تو دعوے داروں کے گناہ ہمارے سر پر تھوپ دیے جائیں گے. پہاڑوں جیسی نیکیا لے کر آئے تھے، گناہوں کا پتلا بن کر رہ گئے. چنانچہ فرشتوں کو حکم ہوگا اسے دباچ کر دوزخ کی کھائی میں پھینک دو. میرے بھائیوں، یہی حقیقی افلاس. آخر میں اللہ رب العالمین سے دعا گو ہے کہ اللہ ہم تمام بھائیوں اور بہنوں کو امانت داری و دیانت داری کی توفیق دے اور خیانت کرنے سے بچائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.